شام دے بارو ایک باغ جان کے قیام کیتا ہے ہائے ہائے اللہ کی معافی جدا میں پہلی بار شام آیاں اس باغ سارا قابلا رکا معافی دار درخت جن درخت نال میرے برا دے سارا لسان کھڑائیاں اما دیکھ اگر درخت موجود ہے میں برا رونیاں فضائیے کیا ڈٹھا ہے درخت ہر پتے جدا خون بیاواندا ہے کوئی پرندے جڑے اپنے اپ نو آ کے خون شراب کرے ایک جناب باقر ایک جناب فضا جدا جناب سجاد نے اپنی مجبوری ڈٹھی ہے کربلا دے پاسے منہ کیتا ہے کہ آدن بھی مارتے او کے مر گئی
فعلي دي آواز آنی ہے تیرا